मोहम्मद अली खाजी साहब का भी पुरजोश इस्तकबाल किया जाता है। इनको गुलदस्ते के साथ रजिस्ट्रार साहब इस्तकबाल कर रहे हैं। इस कारगाह में शहर के मारूफ शख्सियतें यहाँ मशहूर हैं, तशरीफ़ लाए हैं। जनाब सुहेल बेग साहब, जनाब अयूब अंसारी साहब, जनाब जमील साहब, जनाब माहिर मंसूर साहब, जनाब कलीम साहब अल-अमीन कॉलेज, और हमारे इनका नाम भूल, और जितने भी अहबाब ख़वातीन यहाँ आए हैं तमाम का हम इस्तकबाल करते हैं। कहीं नहीं बल्कि यहाँ मौजूद तमाम मुहिबान उर्दू का मैं निशार से खैर मकदम करती हूँ कि शहर का नूर गुलों का निखार है हम लोग, शहर का नूर गुलों का निखार है हम लोग, बहार क्या है कि जाने बहार हैं हम लोग। नमूद हुस्न मुकम्मल हमारी ज़ात से है, नमूद हुस्न मुकम्मल हमारी ज़ात से है, जमाले दोस्त तेरा शाहकार हैं हम लोग। ये सब आप लोगों के लिए है और जनाब आबिद असलम साहब के लिए भी है जिन्होंने अभी अभी इस्तकबालिया दिया। हमारा नाम ज़रा एहतराम से लेना, हमारा नाम ज़रा एहतराम से लेना, बड़े अजीम बड़े बावकार हैं हम लोग, बड़े अजीम बड़े बावकार हैं हम लोग। अब देखिए, किसी भी काम की शुरुआत से पहले पौधा लगाना बहुत ही नेक अमल है और बहुत ही खुशायद अमल है, क्योंकि मैंने महसूस किया है कि आदमी से कई ज़्यादा ये मोहब्बत के हकदार हैं। धूप में रह के साया दिया, पेड़ कितने वफादार हैं। तो जी हाँ, पौधा लगाने के लिए मैं आप लोगों को सबको मदऊ करती हूँ और इस दुआ के साथ कि ये पौधा आगे चलकर उर्दू का एक तनावर दरख्त बने जिसकी शाखें 4 दागे आलम में फैल जाए। जी हाँ, पौधे के लिए जनाब सदर मोहम्मद अली खाजी साहब, चेयरमैन कर्नाटका उर्दू एकेडमी, जनाब मुआज़ुद्दीन खान साहब, रजिस्ट्रार कर्नाटक उर्दू एकेडमी, डॉक्टर राही फिदाई साहब, डॉक्टर सैयद खदीर नाजिम सरगुरो साहब, मैडम अनुपमा पोल और दीगर अहबाब जो डेस्क पर तशरीफ़ फरमा है, आप तमाम हज़रात व ख़वातीन और तुलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आज का ये इफ्तिताही प्रोग्राम, जैसा कि आपको मालूम है, जनाब मोहम्मद अली साहब के चेयरमैन बनने के बाद कर्नाटक उर्दू एकेडमी निहायत ही मुतहर्रिक और फ़ाल हो चुकी है और इसमें हमारे रजिस्ट्रार साहब का भी ताउन साथ है, जिसके सबब हम मेंबरान एक नई जस्तजू, एक नई लगन लेकर उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ में कोशा हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी की तौर पर हमने जनाब सदर और जनाब रजिस्ट्रार साहब की इजाज़त से और तमाम मेंबरान की मंजूरी से एक तरबियती कोर्स शुरू किया है, जिसमें शायरी, नसर निगारी, निज़ामत और मुशायरा किस तरह पढ़ा जाता है, जो नौ आमोज़ शुरा हैं उनको तरबियत दी जाएगी। आज मैं कुछ तल्ख़ हक़ायक़ भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। यानी हमारे पास बिलख़ुसूस जनूबी कर्नाटक, उस इलाक़े में टैलेंट की कोई कमी नहीं, इसके बावजूद हम पीछे क्यों हैं? इसका सबब क्या है? इसको हम लोग कैसे रोक सकते हैं? हम नौजवानों में हौसला कैसा बढ़ा सकते हैं
ان میں خود اعتمادی کیسا پیدا کر سکتے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں کہ آج یہاں نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کی ایک کثیر تعداد ہے. بڑی خوشی ہو رہی ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں میں سیکھنے کا شوق ضرور ہے، کوتاہی ہم لوگوں سے ہو رہی ہے. یہ حقیقت ہے. کوتاہی ہم لوگوں سے ہو رہی ہے کہ ہم آپ جیسے شائقین اردو ادب کو تلاش نہیں کر پاتے، آپ کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے، آپ کی قدر افزائی نہیں کرتے، آپ کی جو براہ راست جس طریقے سے رہنمائی ہونی چاہیے وہ نہیں کر پاتے. اس کے ذمہ دار ہم لوگ ہیں. میں اس کا اعتراف کرتا ہوں. انہی باتوں کے پیش نظر اکیڈمی نے ایک فیصلہ لیا کہ تمام نوجوان، نو آموز، نو مشق شعراء، ادبا، ان کی صحیح رہنمائی کی جائے. یہ میرا اپنا تجربہ ہے. میں کئی نوجوانوں سے دو چار ہوا ہوں. انہوں نے مجھ سے ملاقات کی. انہوں نے کہا کہ جامی صاحب، ہمیں لکھنے لکھانے کا شوق ضرور رہا ہے، ہم نے اپنا ابدی سفر بھی شروع کیا تھا، لیکن افسوس ہمیں صحیح رہنمائی مل نہیں پائی، اس لیے ہم لوگ اپنے سفر کو ادھورا چھوڑائے. نہایت افسوس ہوتا ہے. انہی تمام باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے اکیڈمی نے ایک قابل صد تحسین اقدام میں کہوں گا اٹھایا ہے. اب آپ لوگوں پر ڈپینڈ کرتا ہے، آپ لوگوں پر منحصر ہے کہ آپ کس دلچسپی، کس شوق اور یقین کے ساتھ کلاسز اٹینڈ کریں گی اور کس شوق و ذوق کے ساتھ اپنی فنی صلاحیت کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں گی اور ہم لوگوں سے سیکھیں گی. میں آپ کو بتا دوں کہ ہم نے ہر 2 ماہ میں ایک کلاس کا اہتمام کیا ہے. وہ چیزیں ابھی ہم آپ کو دیں گے، تمام بچوں کو دیں گے جو بھی اس کورس میں داخلہ لیے ہیں. ہم لوگ ان کو ایک ڈائری اور تمام ہمارے ٹائم ٹیبل آپ کو دیں گے. آپ ٹائم ٹیبل ریفر کریں، آپ کو تمام چیزیں معلوم ہو جائیں گی. ہمارا مقصد عین یہی ہے کہ آپ لوگ آگے بڑھیں، ترقی کریں، اردو زبان و ادب کے ذخیرے میں اضافے کا سبب بنے. جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمارے پاس، بالخصوص میں جنوب کی ذمہ داری کے ساتھ کہوں گا، یہاں پہ ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں، مگر ہم لوگ پیچھے اس لیے ہیں. میں معافی چاہوں گا، کچھ شعراء حضرات یہاں ہیں، ہم لوگوں میں خود اعتمادی کم ہے. ہم لوگ کس طرح خود کو پیش کرنا چاہیے پیش کر نہیں پاتے. یہ ایک فن ہے. جس طرح فن خطابت ایک فن ہے، اسی طرح مشاعرے پڑھنا بھی ایک فن ہے. اب آپ دیکھتے ہوں گے شمال کے شعراء کس دھڑلے سے، حالانکہ ہم لوگوں کے برابری ان کی شاعری ہوتی ہے، مگر ہم لوگوں سے آگے نکل جاتے ہیں. اس کا سبب کیا ہے؟ وہ اپنے آپ کو اس طرح پیش کرتے ہیں، تمہید باندھتے ہیں، شعر کس طرح پڑھتے ہیں، شعر پڑھنے سے پہلے کیا کہتے ہیں. ان لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ آڈینس کو کس طرح اپنے کنٹرول میں، اپنی گرفت میں رکھیں. ہم وہی خواب لے کر، میں سمجھوں گا یہ خواب ہے ہمارا، وہ خواب ہم پورا کریں گے. آپ کو ہمارے ایکسپرٹس، ہمارے جو ماہرین فن ہیں، اہل علم و دانش ہیں، ہم ان کو بلائیں گے. آپ کلاسز اٹینڈ کریں، ان کے لیکچرز ہوں گے، آپ لیکچرز سنیں، اور پھر ہم لوگ کچھ کتابیں بھی آپ کو پرسکرائب کریں گے. ان کتابوں کا مطالعہ کریں، مطالعے کو وسعت دیں. سب سے بڑی چیز مطالعے کو وسعت دیں. اور دوسری چیزیں جو بھی ہیں، ہمارے اہل علم، اہل فن حضرات اب اپنی خدمات کے لیے تیار ہیں. آپ لوگوں کے لیے آپ آگے بڑھیں اور اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. ہم حت المقدور اپنی کوشش جاری رکھیں گے کہ کس طرح ہم آپ لوگوں کو ایک فنکار بنانے کی کوشش کریں، اور آپ پر منحصر ہے کہ آپ کس طرح اس شوق کو آگے بڑھائیں گے. بہرحال میں جو
ہمارے ساتھ آج جو ہمارے اس کورس میں داخلہ لیے ہیں، میں ان کے نام لوں گا، وہ براہ کرم اسٹیج پر آئے اور ہمارے چیئرمین صاحب کے ہاتھوں ایک ڈائری اور ٹائم ٹیبل حاصل کریں. سب سے پہلے محترمہ یاسمین بانو سے خواہش ہے کہ وہ اسٹیج پر آئے. کہاں سے ہیں وہ؟ آج بنگلور سے ہیں آپ؟ جہاں سے ہیں ان کا ہاں جی، سب کو معلوم ہو. یہ فیل بھی دیا جی یہ فائل نا؟ ہاں وہ فیل جی. اور چاندنی بیگم، یہ بھی بنگلور ہیں، آئیں. اور بنگلور یونیورسٹی سے یہ دونوں طالب ہاں الیاس احمد غازی پور. الیاس احمد، آپ نثر نگاری سے دلچسپی رکھتے ہیں، آپ کو نثر نگاری کا شوق ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے. جناب عبد القدیر بیگ، یہ بھی یہ شیموگا سے ہیں. بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ لوگ ایک جذبے کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے ہیں اور ہم بھی پوری ایمانداری اور دیانتداری سے آپ کی خدمت کریں گے انشاءاللہ. محمد عظیم بیگ، آپ بھی بیلگام سے ہیں. آپ کہاں سے ہیں؟ بیلگام سے. آپ کہاں سے ہیں؟ بیلگام. اتھر بھی اس میں داخلہ لینا چاہتے ہیں. اگر آپ ملن صاحب، جمیل صاحب، آپ بنگلور سے ہیں. بہت کام کرتے رہتے ہیں. یہ بھی اتھنی بیلگام سے. آپ ہاویری سے ہیں. اور آپ بیلگام سے کروشی. اور عبداللہ بن احمد یادگیر سے ہیں. ابھی محمد مجیب علی خان، سیدہ بصیرت انجم، فیضان اتار نہیں. محترمہ شمیہ فاطمہ، عفت جہاں، آئیے میڈم. یہ بنگلور سے ایسے اینکر ہیں، انہیں بھی اردو سیکھنے کا بڑا شوق ہے. ان کا عرفان افضل ہے. یہ آپ کو بھی اردو زبان و ادب سے افسانے لکھتے ہیں، یہ میں سیکھنے کا شوق ہے. عرفان افضل. مثل خورشید شہر فکری کی تابانی میں شمع محفل کس طرح سب سے جدا سب کا رفیق. مغالب کا شعر ہے یہ. جی ہاں، تو بہت اور جامی صاحب نے جو باتیں کہی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہماری نوجوان نسل آج مطالعے سے بہت دور ہے. ہماری نوجوان نسل وہی کہنا چاہتی ہے جو ان کو اچھا لگتا ہے اور جو گوگل پہ یا یوٹیوب پہ انہوں نے دیکھا ہے. جو طالبہ اردو میں بات کر رہی تھی وہ کچھ اس طرح کی تھی. انڈیا ہماری کنٹری ہے، اردو بولنا ہماری ڈیوٹی ہے، پر بیچاری اردو اس کی تو قسمت ہی پھوٹی ہے. آج کی ینگ جنریشن جب بھی ماؤتھ کھولتی ہے کیول صرف انگریزی بولتی ہے. یہ ایبسولوٹلی رانگ ہے. ہمیں اپنی ڈیلی لائف میں اپنی مدر ٹنگ کو لانا ہے، اسے ورلڈ وائڈ بنانا ہے، تبھی انڈیا کے ڈریمز ہوں گے سچ. تھینک یو ویری مچ. جامی صاحب نے جیسے کہا کہ مطالعہ ہونا بہت ضروری ہے. جب تک کہ آپ مطالعہ نہیں کریں گے، جب تک کہ آپ کی زباندانی میں اضافہ نہیں ہوگا، آپ کی معلومات میں اضافہ نہیں ہوگا، آپ کچھ نہیں لکھ سکتے. کیونکہ ایک فارسی کی کہاوت ہے کہ قلم گویت کے من شاہ جہانم. قلم کہتا ہے کہ میں دنیا کا شہنشاہ ہوں اور ہم اس شہنشاہ کے ادنا ملازم ہیں.
تو اس شہنشاہ پر اس شہنشاہیت پر پورا اترنے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے جو بھی یہاں پر نامش لکھنے والے شاعر اور ادیب یہاں پر آ جائے. میں شاعر اور ادیب تو نہیں کہوں گی, طلباء و طالبات کہوں گی, کیونکہ ابھی آپ کو بہت کچھ. ممبر علی جناب جامی صاحب نے بڑی ہی اچھے انداز سے یہاں پر آرگنائز کیا ہے, اور یہ ان کی خواہش تھی کہ ریاست کرناٹک کے شعراء اور ادبا اردو زبان پر مہارت رکھے, اور جیسے شمالی ہندوستان میں شعراء اور ادبا مہارت ہے, ویسی ہی مہارت سے یہاں بھی ریاست کرناٹک میں آنے والی نسلوں میں شعراء اور ادبا اور نظامت کے کینڈیڈیٹس کو ہم نے تیار کیا جائے. میں سب سے پہلے آپ سب کو یہ بتلا دینا چاہتا ہوں, کسی بھی کام کرنے کے لیے کسی بھی ادارے میں وسائل کی ضرورت ہوتی ہے, ریسورسز کی ضرورت ہوتی ہے. وہ وسائل تو دو طرح کے ہوتے ہیں. پہلا وسائل تو مالی وسائل ہوتا ہے, فائنانشیل ریسورسز ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انسانی وسائل بھی ہوتے ہیں, ہیومن ریسورسز بھی ضروری ہوتی ہے. میں یہ بڑی خوشی سے کہنا چاہتا ہوں کہ کرناٹکا اردو اکیڈمی کے وسائل بہت محدود ہیں, مگر کرناٹکا اردو اکیڈمی کے چیئرمین صاحب, معزز چیئرمین صاحب اور معزز ارکان کا ایک ایسا گروہ ہے جس میں انسانی وسائل بہت ہے. اسی لیے ہم نے جب سے کمیٹی کا انعقاد ہوا ہے تبھی سے کئی پروگرام بہت محدود بجٹ میں ہمیں کامیابی کے راہ دیکھنے کے لیے ملی. یہ پہلی بات تو وسائل ہے. دوسری بات انٹیگریٹی بھی ہونا چاہیے. انٹیگریٹی اگر نہیں ہے, اگر آپ کے پاس ڈھیر سارا مالی وسائل ہے, ڈھیر سارا انسانی وسائل ہے, تو ہمیں کامیاب نہیں ملتی. یہ محدود بجٹ اور ڈھیر ساری سی انسانی وسائل سے ہم نے ابھی تک بہت سے کم عرصے میں بہت سے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں. آپ سب حال ہی میں دیکھا ہوگا کہ کرناٹکا اردو اکیڈمی کا ایک وفد مولانا آزاد یونیورسٹی کو گیا تھا. وہاں پر 3 دن رکا. تلنگانہ اردو اکیڈمی سے بھی مطالعہ کیا گیا, وہاں کے بھی اقدامات کا تبصرہ کیا گیا. مگر ہمیں یہ جان کر خوشی ہوئی کہ کرناٹکا اردو اکیڈمی کے محدود بجٹ میں کرناٹکا اردو اکیڈمی سارے ہندوستانوں کے اکیڈمیوں کا سے نمبر 1 اور اول سطح پر ہے. ڈاکٹر انوپما پول صاحبہ, جناب عثمان شریف صاحب جو تشریف لا نہ سکے, جناب سعید احمد رضوان صاحب اور دیگر معزز سامعین, طلباء و طالبات, شعراء و ادباء, مجھے اردو شاعری کے تعارف کے سلسلے میں کچھ کہنے کے لیے کہا گیا ہے, اور مجھے 15 منٹ دیے گئے ہیں. تقریر کروں تو ہو سکتا ہے کہ 15 سے 30 منٹ ہو جائے. زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, پاؤں بخشے ہیں تو توفیق سفر بھی دینا. گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, اب میں بولوں گا تو باتوں میں اثر بھی دینا. حضرات محترم, ہم اردو کے حوالے سے یہاں جمع ہوئے ہیں جو ہندوستان کی اپنی زبان ہے. وہ زبان اتفاق و اتحاد کی زبان ہے, وہ زبان تہذیب کی زبان ہے. جس نے کہا تھا اردو جسے کہتے ہیں تہذیب کا چشمہ ہے, اردو جسے کہتے ہیں تہذیب کا چشمہ ہے, وہ شخص مہذب ہے جس کو یہ زبان ہے.
एकेडमी के चेयरमैन मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अली साहब को मुबारकबाद दूंगा, उनकी पूरी टीम को, और खुसूसियत से साहब को कि उन्होंने एक ऐसे अहम मौजू का इंतखाब किया है जो वक्त की ज़रूरत है। आज की नई नस्ल जो कलमकार बनना चाहते हैं, उनको एक ऐसा मौका इनात किया है कि उनकी सही मानों में तरबियत हो। देखिए, शायरी हो या अदब हो, उसका ताल्लुक ज़बान से, और इंसान और हैवान में बुनियादी जो फ़र्क है वो नुत्क़ और शऊर का है कि नुत्क़ ज़बान, तो अदब के लिए ज़बान बहुत ज़रूरी है। तो हम में से अक्सर ऐसे लोग हैं जो कहना तो बहुत चाहते हैं, न हुस्ने बयान न तर्ज़े तकल्लुम, न हुस्ने बयान न तर्ज़े तकल्लुम, मेरे सुनने वालों सलामुन अलैकुम। बात करने का हसीन तौर तरीक़ा सीखा, बात करने का हसीन तौर तरीक़ा सीखा, हमने उर्दू के बहाने से सलीक़ा सीखा, हमने उर्दू के बहाने से सलीक़ा सीखा। काबिल सद इफ्तिखार आली जनाब मोहतरम मकाम अल्लामा राही फिदाही साहब, काबिल एहतराम मोहतरमुल मकाम जनाब डॉक्टर सैयद कदीर नाजिम सरगिरो साहब, साबिक चेयरमैन कर्नाटका उर्दू एकेडमी, डॉक्टर माजुद्दीन खान साहब अपनी बात बोलकर तशरीफ ले गए, डॉक्टर अनुपमा पोल साहिबा कोऑर्डिनेटर डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू बेंगलोर यूनिवर्सिटी, जनाब सईद अहमद रिजवान साहब साबिक रुकन कर्नाटका उर्दू एकेडमी, जनाब सैयद शफीउल्लाह साहब कांग्रेस लीडर, मोअज़्ज़ज़ व मोहतरम अरकाने कर्नाटका उर्दू एकेडमी, मोअज़्ज़ज़ शोरा, उदबा, सहाफ़ी हजरात और सूबे के मुख्तलिफ अज़ला और इलाक़ों से तशरीफ़ लाए हुए प्यारे तलबा और तालिबात, नाज़िम इजलास प्रोफेसर सबीहा ज़ुबैर साहिबा, मैं दिल की अताह गहराइयों से आज के इस प्रोग्राम में जो नौ आमोज शोरा के लिए मुनाकिद किया गया है, मुबारकबाद पेश करता हूं। सबसे पहले मैं जामी साहब ने अपनी पूरी टीम के साथ मोहतरम जनाब आबिद असलम साहब, मोहतरमा जनाब डॉक्टर अख्तर सईदा साहिबा, ये तीनों हमारे मोअज़्ज़ज़ रुकन हैं, इस पूरी टीम ने मिलकर आज के इस प्रोग्राम को मुनाकिद किया और पूरे खुलूस के साथ, पूरे इन्हमाक के साथ हफ्तों मेहनत करके उन्होंने आज का ये प्रोग्राम मुनाकिद किया है। इस पर मैं आप तमाम की तरफ से जामी साहब, उनकी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूं। पहली दफा ऐसा हुआ है, जहां तक मेरी मालूमात है, कर्नाटका उर्दू एकेडमी में नौ आमोज शोरा को फन्ने शेर गोई, फन्ने नस्र निगारी वगैरह की तालीम और तरबियत देने के लिए एकेडमी की जानिब से इस तरह का प्रोग्राम, इस तरह की कारगाह मुनाकिद की गई है। इस मौके पर फन्ने शायरी पर अल्लामा राही फिदाही साहब ने मुदल्लल तफसीली गुफ्तगू की। बहुत खुशी हुई, हमारी मालूमात में इजाफा हुआ। हमें बुजुर्गों से इक्तसाब फैज करना चाहिए, क्योंकि जो हमारे बुजुर्ग होते हैं वो हमारे सरपरस्त हैं, और हमारे दरमियान और भी बुजुर्ग हजरात सामने भी बैठे हुए हैं। और फन्ने नस्र निगारी पर डॉक्टर सरगिरो साहब ने भी
तफसीली गुफ्तगू की। उनकी गुफ्तगू भी इंतहाई मालूमाती, इंफॉर्मेटिव, एजुकेटिव थी। मैं आप तमाम की तरफ से, एकेडमी की जानिब से इन दोनों मुअज़्ज़ज़ शख्सियात को मुबारकबाद पेश करता हूं। इंशाअल्लाह वक्तन फ़ौक्तन हम आपके इल्म से और आपके मुशाहिदे से इक्तसाब फैज़ करते रहेंगे और सूबे भर के तलबा और तालिबात को इस तरह के प्रोग्राम मुनाकिद करके आपसे हम फ़ायदा उठाएंगे। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़हमत देंगे, आप ज़रूर, हमें यकीन है कि आप हमारा ताउन करेंगे, आप हमारी सरपरस्ती फरमाएंगे। ज़्यादा खूबसूरत नहीं थे, लेकिन उनकी मोहतरमा बड़ी हसीन और जमील खूबसूरत थी। अहबाब को मजाक सूझी और अहबाब ने कहा कि उस वक्त चलो जब दाग साहब घर पे ना हो। तो अहबाब पहुंचे, दाग साहब के दरवाजे पर दस्तक दी, पुकारा दाग साहब को। दाग साहब नहीं थे, उनकी मोहतरमा बाहर निकली और उन्हें बताया दाग साहब मौजूद नहीं है। अहबाब ने देख लिया दाग साहब की ज़ौजा मोहतरमा को, जाते जाते उन्होंने वहां दरवाजे की दहलीज पे लिख दिया, ज़ाख की चोंच में अंगूर खुदा की कुदरत। ज़ाख की चोंच में अंगूर खुदा की कुदरत। दाग साहब वापस लौटे, समझा ये मेरे अहबाब की शरारत है, तो उन्होंने कहा दाग की गोद में हूर खुदा की कुदरत। ये अभी मोहतरमा प्रोफेसर साहिबा कह रही थी कि फन्ने शायरी में या शेर व शायरी में पैगाम रसानी की वो कुव्वत और तवानाई है कि एक लंबी तकरीर के बाद एक शेर पढ़ लो, फिर उसके बाद देखिए किस तरह से दिलों में इनकलाब पैदा होता है और आदमी इस कदर मुतासिर होता है, बेचैन हो जाता है। तो ये है फन्ने शेर व शायरी। नौ आमोज शोरा के लिए हजरत जामी साहब ने, हमारे तमाम एजुकेशन कमेटी के मेंबरान ने मिलकर एकेडमी के ताउन के साथ, रजिस्ट्रार साहब के ताउन के साथ, पूरे स्टाफ के ताउन के साथ ये कोर्स मुनाकिद किया है। मैं आप तमाम तलबा तालिबात से गुजारिश करूंगा कि आप कोशिश करें और भी मजीद तलबा तालिबात इसमें दाखिला लें। हर जिले के और हर शहर के तलबा तालिबात इसमें आए, इसमें दाखिला लें। जैसा कि रजिस्ट्रार साहब जाने से पहले बोलकर चले गए कि आप अपना अकाउंट नंबर दें, आपका ट्रैवल अलाउंस दिया जाएगा। तो हमने एकेडमी की जानिब से तय किया है, क्योंकि आप तालिबान उलूम हैं, तालिबान इल्म हैं, इसलिए आपकी मदद करना, आपका ताउन करना हमारा अखलाकी फरीजा है। हम अत्तल वसा इंशाअल्लाह ताला आपकी हौसला अफजाई करेंगे, आपका कुछ माली ताउन भी करेंगे, इस शर्त पर कि आप पाबंदी करें, औकात की पाबंदी करें, क्लासेस में अटेंड हो, ज्यादा से ज्यादा दीगर तलबा और तालिबात को भी दावत दें कि वो भी इस कोर्स का फायदा उठाएं। एकेडमी का बुनियादी मकसद यह है उर्दू का फरोग, उर्दू अदब का फरोग, उर्दू कल्चर का फरोग, उर्दू लिटरेचर का फरोग। इसीलिए हमने सरकार से एक स्कीम मंजूर कराया है कि जो लोग उर्दू जर्नलिज्म में दाखिला लेते हैं, किसी कोर्स में किसी यूनिवर्सिटी से दाखिला, खासकर जैसे नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद है, आपने वहां से जर्नलिज्म का कोर्स किया, आपने कामयाबी हासिल की, तो इंशाअल्लाह ताला एकेडमी आपका माली ताउन करेगी, आपकी फीस का रीइंबर्स करेगी। साथ ही साथ अगर आप फन्ने सहाफत में काम कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम आपको मीडिया किट्स, मीडिया के सारे सामान भी दिलाएंगे। अल्लाह का करम है कि ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर माइनॉरिटीज अफेयर आली जनाब BZ जमीर अहमद साहब ने बड़ी शफकत और मोहब्बत के साथ एकेडमी का साथ देने के लिए, एकेडमी को आगे बढ़ाने के लिए, उर्दू जबान की तरक्की और उसके फरोग के लिए आपने जश्न उर्दू में शिरकत की है। तो आपको मालूम है कि इसका बजट बड़ा मुख्तसर था और आज भी मुख्तसर ही, यानी 1.5 करोड़ रुपया है। 10 से 15 करोड़ सालाना बजट आइंदा देने का उन्होंने वादा किया है। तो बजट बढ़ेगा तो ये उर्दू अदब की तालीम और तरक्की और तरवीज के लिए इंशाअल्लाह पूरी एकेडमी आपके साथ खड़ी रहेगी। आपसे गुजारिश है कि आप भी एकेडमी के कोऑपरेट करें, हमारे हक में दुआ करें, हमारे एकेडमी के जुमला स्टाफ, अरकान, रजिस्ट्रार के हक में दुआ करें, ताकि इसी तरह से हम हौसले के साथ, लगन के साथ और बुजुर्गों की दुआओं के साथ उर्दू के फरोग के लिए काम करते रहें। हमें यकीन है, हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आज का ये प्रोग्राम जरूर आपने पसंद किया होगा। मैं फिर एक बार जामी साहब को, उनकी पूरी टीम को और आप तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो बुजुर्ग यहाँ पे तशरीफ लाए हैं, मैं आपका मशकूर हूं कि आप तशरीफ लाए। आपने अपने कीमती आरा से और अपने कीमती मशवरों से
اور اپنے انتہائی معلوماتی علمی تعلیمی گفتگو سے ہمیں مستفید کیا ہے. ہم آپ کے مشکور ہیں اور انشاءاللہ تعالی آئندہ پھر اس طرح کی ملاقات میں ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی. اللہ تعالی ہماری گفتگو کو قبول فرمائے. اور میں آپ کو ایک خوشخبری بھی دینا چاہتا ہوں کہ ابھی ہمارا مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا دورہ ہوا ہے 3 روزہ. ماشاءاللہ موقر محترم وائس چانسلر صاحب ڈاکٹر سید عین الحسن صاحب نے ہمارے ساتھ گفتگو کی ہے اور ہماری ان کی گفتگو کے دوران بہت ساری کارآمد باتیں سامنے آئی ہیں. بالخصوص انہوں نے یقین دلایا ہے، وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ اردو اکیڈمی نیشنل اردو یونیورسٹی کے تال میل کے ساتھ کام کرے گی. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ انشاءاللہ ہم اکیڈمی کو ریکگنائز کرتے ہوئے، اکیڈمی کے کارہائے نمایاں کو اکنالج کرتے ہوئے سرٹیفکیٹ کورس کا آغاز کریں گے. جب سرٹیفکیٹ کورس کا یہاں سے آغاز ہو جائے گا تو پھر مزید انشاءاللہ تعالی اردو کے فروغ میں، اردو کی تعلیم و تربیت میں انشاءاللہ ہم سب مل جل کر آگے بڑھیں گے. میں پھر ایک بار آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے. ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ آئندہ اسی طرح سے ہم آپ ملتے رہیں گے. رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو ترقی، سلامتی، کامیابی عطا فرمائے، ہمارے ملک کی عوام کو خوشحالی عطا فرمائے اور ہر زبان کا فروغ ہو اور ہم اہل اردو آپس میں پیار و محبت کے ساتھ ملتے رہیں اور ملک و ملت کی ترقی کے لیے، زبان و ادب کی ترقی کے لیے کام کرتے رہیں. شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو. کرنے کی ذمہ داری اپنائی ہے. تو ایک شعر جو ہے اردو کی نظر کرنا چاہوں گی. ہندوستان کی بیٹی ہے، ہندوستان کی بیٹی ہے، دنیا کوشاں ہے، دنیا کی شان بھی ہے. کتنی انوکھی میٹھی یہ اردو زبان ہے. اب میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے مختصر الفاظ میں حاضرین، تمام مہمانان خصوصی کو کرناٹک اردو اکیڈمی کی جانب سے اور میں اپنی دل کی گہرائیوں کی طرف سے شکریہ ادا کروں گی، شکریہ ادا کرتی ہوں. اور انشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ایسے بار بار موقع آئے جب ہم اور آپ